انٹرنیٹ کی جو انہوں نے سلو ڈاؤن کیا ہے، فائر وال لگا رہے ہیں، فلاں کر رہے ہیں، ایک تو یہ کہ یہ جتنے اقدامات ہیں، ٹیکا ہو یا ٹیکا ہو یا جو بھی لگا رہے ہیں، یہ مختلف قسم کے قوانین، یہاں تک کہ عزت کا قانون، یہ سارا جو ہے وہ جاسوسی کا نظام عوام کی سطح تک منتقل کر کے لوگوں کو کا جو حق ہے ان کی پرائیویسی کا وہ چھین رہی ہے گورنمنٹ، جو کسی صورت میں قابل قبول نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے جو فائر وال لگائی ہے، یہ 2019 میں بھی 20 میں بھی یہ کام کیا گیا تھا اور اب دوبارہ سے انہوں نے یہ حرکت کی ہے، اور اس کے نتیجے میں جو انٹرنیٹ کی سہولت ہے وہ اتنی خراب ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے پورے پاکستان کی جو بدنامی ہے نا، وہ پوری دنیا میں ہو رہی ہے۔ ہمارے پاس ہے ہی کیا، ہمارے فری لانسر جو کام کر رہے ہیں ان کو مشکلات پیش آ رہی ہیں، انٹرنیشنلی ہم اپنی کمٹمنٹس پوری نہیں کر پا رہے اس کی وجہ سے، اور ہماری جو سافٹ ویئر ایسوسی ایشن ہے پاشا، اس نے بھی شدید اپنے تحفظات کا اور رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ تو کسی بھی صورت میں بھی یہ قابل قبول نہیں ہے کہ اگر پاکستان سے کچھ چرانے کا کام ہو رہا ہے تو آپ وہ بھی روک دیں اور اس طرح سے جو ہے وہ خراب کر دیں پورے نیٹورک کو، یہ کسی صورت میں قابل قبول نہیں ہے، اس کو آج ہی ٹھیک ہونا چاہیے۔